بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ہوا نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ہوا، معنی بنینو انسان کی ماں، جنس لڑکی، زبان عربی، مذہب مسلم، لکی نمبر 6، لکی دن اتوار منگل، لکی رنگ سرخ زنگ نما ہلکا سبز، لکی پتھر بہراج، لکی دھاتیں تانبا۔ ہوا نام کی تفصیل، ہوا نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ہوا نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ ہوا نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 6 مانا جاتا ہے۔ ہوا نام کا مطلب حضرت آدم کی بیوی بنینو انسان کی ماں ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار اور منگل شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا شامل ہے۔ ہوا نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ زنگ نما اور ہلکا سبز شامل ہے۔ ہوا نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں بہراج شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔